अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तहहरहुम तत्हीरा। अम्मा बअद। हमारी आपके साथ गुफ्तगू शहीद महराब शहीद दस्तगीब शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह की जानिब से नक़ल शुदा हिकायात वाक़यात के मौजू पर जारी थी, और आज हम जिस उन्वान पर गुफ्तगू करेंगे वो जनाबत, हैज़, निफास और इस किस्म के जो मसाइल हैं उनकी मानवी खबासत के मौजू पर वाक़यात आपकी खिदमत में बयान करेंगे। उम्दा वाक़यात का ताल्लुक़ गुस्ल जनाबत से है, लेकिन शहीद दस्तगीब शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इसका नतीजा उमूमी बयान किया है, जो हैज़ को भी शामिल है, निफास को भी शामिल है, इस्तिहाज़ा को भी शामिल हो जाएगा। माजरा कुछ इस तरह से है कि ये 2-3 वाक़यात मैं आपकी खिदमत में नकल करके इनसे वो नतीजा बयान करूँगा जिसे शहीद दस्तगीब शिराज़ी ने बयान किया है। माजरा उसी सैयद रज़वी से मुतअल्लिक़ है कि जिनका हम पहले अपनी गुफ्तगू में ज़िक्र कर चुके हैं। ये सैयद रज़वी नकल करते हैं कि मरहूम जवाद बीदाबादी जब मदीना मुनव्वरा जाना चाहते थे तो बूशहर के रास्ते से होते हुए शिराज़ तशरीफ़ लाए, और शिराज़ में अली अकबर दुकानदार के घर उनका 2 महीने के लिए क़याम हुआ। इस मुद्दत में रूटीन ये हुआ करती थी कि उनके इरादतमंद और अक़ीदतमंद अफराद उनसे मुलाकात के लिए जाया करते थे, और 3 वक्त की नमाज उन्हीं अली अकबर दुकानदार के घर में बीद आबादी की इक़्तिदा में अदा किया करते थे। आग़ा रज़वी नकल करते हैं कि एक दिन का माजरा है कि मुझे रात को गुस्ल जनाबत हो जाता है और गुस्ल करना मेरे ऊपर वाजिब होता है। मैं घर से निकलता हूँ कि बाहर जाकर गुस्ल जनाबत अंजाम दूँ और फिर उसके बाद नमाज जमात को अदा किया जाएगा। मैं जैसे ही घर से बाहर निकलता हूँ तो रास्ते में मुझे शेख मोहम्मद बाक़िर, जो शेखुल इस्लाम के उन्वान से मशहूर थे, वो मुझे रास्ते में मिल जाते हैं और कहते हैं कि मैं शेख जवाद बीदाबादी से मुलाकात के लिए जा रहा हूँ, आप मेरे साथ नहीं चलेंगे? तो मैं ये दिल में सोचता हूँ कि अभी तो नमाज में बहुत वक्त बाकी है, तो क्यों ना मैं इनके साथ जवाद बीदाबादी की ज़ियारत कर लूँ, मुलाकात कर लूँ, और फिर उसके बाद मैं वापस आऊँगा, गुस्ल जनाबत अंजाम दूँगा और फिर बाकी नमाज वाजिब को अदा करूँगा। तो मैं भी इन्हीं शेख इस्लाम के साथ होता हुआ आग़ा जवाद बीदाबादी की खिदमत में पहुँचता हूँ, और जैसे ही हम पहुँचते हैं तो आग़ा जवाद बीदाबादी आग़ा शेखुल इस्लाम से मुसाफ़हा करते हैं, बहुत गर्मजोशी से इनका इस्तकबाल करते हैं और इनको बिठाते हैं। जब मुझसे मुलाकात की बारी आती है तो आगे बढ़ के मेरे कान में कहते हैं कि मुझसे मुलाकात से ज़्यादा ज़रूरी आप पर गुस्ल करना था, और आप वो काम करते तो ज़्यादा बेहतर था। मैं जैसे ही इन कलिमात को मरहूम जवाद बीदाबादी से सुनता हूँ तो मेरा पूरा बदन लरज़ जाता है, और शर्मिंदगी के आलम में मैं उल्टे पाँव वापस वहाँ से निकलता हूँ और गुस्ल जनाबत के लिए नीयत से वहाँ से निकल जाता हूँ। जैसे ही मैं वापसी का कसद करता हूँ तो शेखुल इस्लाम मुझे आवाज़ देते हैं कि कहाँ आग़ा रज़वी, आप कहाँ जा रहे हैं? तो शेख जवाद बीदाबादी उनसे ये कहते हैं कि इन्हें एक नहायत ही अहम काम याद आ गया है, ये उसके लिए वापस जा रहे हैं। तो ये माजरा, इस माजरा में भी आग़ा जवाद बीदाबादी का मकसद आग़ा रज़वी को शर्मसार करना नहीं था, उन्हें शर्मिंदगी में मुब्तला नहीं करना था, बल्कि उन्हें एक ज़्यादा अहम काम की तरफ उनकी तवज्जो को मबजूल करवाना था कि जिसकी हकीकत की तरफ इशारा हम नतीजे में बयान करेंगे। दूसरा माजरा जिसे शहीद दस्तगीब शिराज़ी नकल करते हैं वो किताब क़िससुल उलमा से नकल करते हैं, मरहूम तनक़ाबुनी की। इस किताब के अंदर जो माजरा नकल है वो मरहूम सैयद अब्दुल करीम इब्ने ज़ैनुल आबिदीन लाहिजी से मुतअल्लिक़ है। ये अब्दुल करीम इब्ने ज़ैनुल आबिदीन लाहिजी नकल करते हैं कि मेरे वालिद ज़ैनुल आबिदीन लाहिजी ये अतबात आलियात में ज़ेर तालीम थे, और ये वो दौर था जब मरहूम बाक़िर वहीद बहबहानी की ज़िंदगी के आखिरी अयाम थे। मरहूम बाक़िर वहीद बहबहानी नहायत
नहीफ और नहायत कमज़ोर हो चुके थे, लिहाजा उमूमी तौर पर वो दर्स नहीं दिया करते थे। अलबत्ता तमाम दीनी मदारिस की और तमाम हौज़ाए इल्मिया की ज़िम्मेदारी मरहूम बाक़िर वहीद बहबहानी के शागिर्दों ने अपने सुपुर्द ले रखी थी और ज़माम हौज़ा उनके हाथ में थी। मरहूम बाक़िर वहीद बहबहानी रात को तबरुकन अपने घर में दर्स पढ़ाया करते थे और दर्स लुमा का था, जिसकी वो मुख्तसर तफसीर किया करते थे और हम लोग बतौर तबरुक उनके दर्स में शरीक हुआ करते थे। एक रात मुझ पर गुस्ल जनाबत वाजिब हो जाता है और मैं गुस्ल की नीयत से घर से बाहर निकलता हूँ और फिर देखता हूँ कि गुस्ल तो मुझ पर वाजिब है, लेकिन क्यों ना मैं आगा वहीद बहबहानी का दर्स भी अटेंड कर लूँ और उसके बाद मैं जाकर गुस्ल जनाबत भी अंजाम दे दूँगा। लिहाजा मैं अपने दोस्तों के साथ मरहूम बाक़िर वहीद बहबहानी के दर्स में शिरकत की खातिर उनके घर पहुँच जाता हूँ। अभी उस्ताद मोहतरम आगा बाक़िर वहीद बहबहानी दर्स देने के लिए तशरीफ़ नहीं लाए होते। हम तमाम अपनी अपनी जगहों पर बैठ जाते हैं और आगा का इंतज़ार करना शुरू कर देते हैं। जैसे ही आगा बाक़िर वहीद बहबहानी बाहर तशरीफ़ लाते हैं अपने कमरे से दर्स देने के लिए, तो तमाम हुज़ार को नहायत ही मुस्कुराते हुए, नहायत ही गर्मजोशी से उनका इस्तकबाल करते हैं, सबको सलाम करते हैं। लेकिन जैसे ही मेरी तरफ उनकी निगाह पड़ती है, उनके चेहरे का रंग तब्दील हो जाता है और वो तमाम हाज़रीन से कहते हैं कि आज दर्स की छुट्टी है, लिहाजा आप तमाम अफराद वापस तशरीफ़ ले जाएं। तमाम अफराद उठ जाते हैं, लेकिन मुझे वो मना करते हैं कि आप अपनी जगह से न उठें, आप यहाँ बैठे रहें। बाकी तमाम अफराद को कहते हैं कि आप चले जाएं और वो तमाम अफराद चले जाते हैं। जब सब अफराद चले जाते हैं और मैं वहाँ अकेला होता हूँ, तो आगा बाक़िर वहीद बहबहानी मुझे कहते हैं कि इस दर्स में आने से ज़्यादा ज़रूरी ये था कि आप गुस्ल अंजाम देते, लिहाजा आप जिस जगह पर बैठे हैं वहाँ से कपड़ा उठाएं, उसके नीचे कुछ रकम मौजूद है, वो रकम लें और फ़ौरन जाएं, जाकर गुस्ल जनाबत को अंजाम दें। मैं आगा वहीद बाक़िर बहबहानी की ये ख़बर सुन के नहायत ही मुताज्जिब होता हूँ कि इनको कैसे मालूम हुआ कि मेरे ऊपर गुस्ल जनाबत वाजिब है। इसका नतीजा भी हम आपको नतीजे में बयान करेंगे कि कैसे मालूम होता है। और फिर दूसरे ताज्जुब आवर बात यह है कि आगा बाक़िर वहीद बहबहानी ने अपनी विलायत के ज़रिए से उनके सीट के नीचे और जिस जगह वो बैठे हुए थे वहाँ कपड़े के नीचे जो है वो रकम भी फराहम कर दी। यानी पहले से तो रकम मौजूद नहीं होगी, चूँकि आगा बाक़िर वहीद बहबहानी को पहले से तो इल्म नहीं था कि यहाँ एक शख्स आएगा जिस पर गुस्ल जनाबत वाजिब है, लिहाजा फ़ौरन जाकर वहाँ पहले से रकम रख दी जाए। लिहाजा जब आते हैं, हुज़ार से मुलाकात करते हैं और तमाम हाज़रीन से नहायत गर्मजोशी से उनसे मुलाकात करते हैं और एक शख्स को गुस्ल जनाबत की कैफियत में देखते हैं, तब मालूम नहीं कैसे आगा बाक़िर वहीद बहबहानी ने इरादा किया और उनके इरादे के नतीजे में उस मसनद के नीचे और उस कालीन के नीचे या उस जगह के नीचे वो रकम हाजिर हो गई और कहा कि जाओ जाकर इससे गुस्ल जनाबत को अंजाम दो। तीसरा माजरा जिसे मरहूम शहीद दस्तगीब शिराज़ी नकल करते हैं, वो मुस्तदरकुल वसाइल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 104 से इस माजरा को नकल करते हैं और माजरा है आलिम जलीलुल क़द्र सैयद मोहम्मद बाक़िर क़ज़वीनी रहमतुल्लाह अलैह से। ये सैयद मोहम्मद बाक़िर क़ज़वीनी नजफ़ अशरफ इराक़ में मौजूद है। नहायत ही करामात वाली शख्सियत हैं, बहुत ही मानवी मकामात इनके नकल हैं। ये आलिम जलीलुल क़द्र 1246 हिजरी कमरी में नजफ़ अशरफ इराक़ में मौजूद है कि नजफ़ अशरफ इराक़ में ताऊन का मर्ज़ फैल जाता है। अब ये मर्ज़ नजफ़ में जब फैलता है तो इस आलम में नजफ़ के लिए एक नहायत ही दुश्वार मरहला होता है और 4000 के करीब अफराद इस मर्ज़ में इंतकाल कर जाते हैं। बहुत से लोग नजफ़ अशरफ को छोड़कर नजफ़ से भाग जाते हैं कि हम इस मर्ज़ से जान बचाने के लिए यहाँ से फ़रार कर जाएं और फ़रार ही में हमारी निजात का रास्ता मुज़मर है। लिहाजा आगा सैयद मोहम्मद बाक़िर क़ज़वीनी नजफ़ में बाक़ी रहते हैं और नजफ़ को तर्क नहीं करते।
اور ان کے نجف کو ترک نہ کرنے کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس بیماری کو پھیلنے سے پہلے امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ آلاف التحیت و ثنا آغا سید باقر قزوینی کے خواب میں آتے ہیں اور آ کر انہیں یہ جملہ کہتے ہیں، بے کا یختم یا ولدی، اے میرے بیٹا آپ ہی کے اوپر اس کا اختتام ہونا ہے۔ یعنی یہ جو طاعون کا مرض پھیلے گا، اس مرض کا آخری شکار اور آخری قربانی آپ ہوں گے، اور آپ کے انتقال کے بعد یہ مرض نجف اشرف سے بطور کلی ختم ہو جائے گا۔ لہٰذا سید باقر قزوینی نجف اشرف کو ترک نہیں کرتے اور تمام مدت نجف اشرف میں ہی مقیم رہتے ہیں۔ اس مرض کے دوران ان کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ ہر روز صبح حرم مطہر حضرت امیر المؤمنین میں حاضر ہو جاتے اور صبح سے مسلسل شام تک، رات تک باقاعدہ وہ افراد کے جنازوں پر نماز پڑھایا کرتے تھے۔ 5 10 افراد کے جنازے آتے تھے، سب کے اوپر ایک ہی نماز وہ ادا کر دیا کرتے تھے۔ لہٰذا انہوں نے اپنے شاگردوں کی ذمہ داریاں تقسیم کر رکھی تھی۔ کچھ افراد گلی محلوں میں جاتے، گھروں میں جاتے اور وہاں جو جنازے گرے ہوتے تھے ان کو اٹھا کر لاتے تھے اور ان افراد کے سپرد کرتے تھے جن کی ذمہ داری تھی غسل دینا اور کفن دینا۔ پھر وہ افراد جو غسل کفن دیتے تھے، کمپلیٹ کر دیتے تھے، تو کچھ افراد کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان جنازوں کو اٹھا کر حرم مطہر میں لے کر آئیں گے تاکہ آغا باقر قزوینی ان کے اوپر نماز پڑھائیں۔ اور پھر کچھ افراد کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان میتوں کو لے کر جائیں گے وادی السلام میں، اور وہاں کچھ افراد کی ذمہ داری تھی جو ان میتوں کو وہاں پر دفن کریں گے۔ ہر روز کی یہ روٹین ہوا کرتی تھی جب تک یہ مرض وہاں پر نجف اشرف میں رہا۔ ایک روز کا ماجرا ہے کہ ایک نہایت ہی بوڑھا شخص حرم مطہر حضرت امیر المؤمنین میں آتا ہے اور آغا باقر قزوینی کو دیکھ کر نہایت ہی گریہ کرنا شروع کر دیتا ہے اور دور کھڑا ہو کر زارو قطار روتا ہے، لیکن اپنی زبان سے کچھ کلمات کو ادا نہیں کرتا۔ آغا باقر قزوینی سمجھتے ہیں کہ شاید اس کو مجھ سے کوئی حاجت ہے، کوئی کام ہے، شاید کچھ یہ کہنا چاہتا ہے۔ لہٰذا اپنے شاگرد سے کہتے ہیں کہ جاؤ اس بوڑھے شخص سے پوچھو کہ اسے مجھ سے کیا کام ہے۔ وہ بوڑھا شخص بھی ایک صالح، ایک نیک، ایک پاکیزہ شخص ہوتا ہے، ایک متقی شخص ہوتا ہے۔ شاگرد ان کے پاس جاتے ہیں اور جا کر پوچھتے ہیں کہ آغا نے یہ سوال کیا ہے کہ کیا آپ کو ان سے کوئی کام ہے؟ تو کہتے ہیں ہاں مجھے ان سے کام ہے، اور مجھے ان سے یہ کام ہے کہ میرا جب انتقال ہو جائے تو آغا باقر قزوینی میرے جنازے پر تنہا نماز پڑھائیں، یعنی 5 6 جنازے حرم میں آئیں تو مجھے ان کے ساتھ ملا کر نہ دفنائیں اور ان میں ساتھ ملا کر میری نماز نہ پڑھائیں، بلکہ علیحدہ سے میرے اوپر فرادہ طور پر وہ نماز پڑھیں اور پھر اس کے بعد مجھے دفن کیا جائے۔ تو آغا باقر قزوینی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں آپ کی بات کو ایکسیپٹ کرتا ہوں اور آپ کی تنہا نماز پڑھاؤں گا، باقی تمام جنازوں کے ساتھ ملا کر اکٹھی نماز نہیں پڑھاؤں گا۔ اگلے روز کا ماجرا ہے کہ اسی بوڑھے شخص کا فرزند روتا ہوا، سر پیٹتا ہوا حرم مطہر علوی میں آتا ہے اور آغا باقر قزوینی سے کہتا ہے کہ میرے والد طاعون کے مرض میں بہت شدید مریض ہو گئے ہیں اور بہت بیمار ہیں۔ تو آغا باقر قزوینی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں ان کی عیادت کے لیے آتا ہوں۔ اٹھتے ہیں اور اپنی جگہ کسی دوسرے شاگرد کی ذمہ داری لگا دیتے ہیں کہ آپ میتوں پر نماز پڑھائیں، میں اس مؤمن کی عیادت کر کے آتا ہوں۔ جیسے ہی آغا باقر قزوینی اس مؤمن کی عیادت کے لیے باہر نکلنے کا ارادہ کرتے ہیں کہ کچھ مزید طلاب کا جم بھی ان کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے کہ ہم بھی آپ کے طفیل جاتے ہیں اور اس باتقوی پرہیزگار صالح مؤمن کی عیادت کا ثواب ہم بھی لے لیتے ہیں۔ جب یہ جا رہے ہوتے ہیں تو راستے میں ایک اور باتقوی پرہیزگار شخص ان کے ساتھ ملحق ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو اسے بتایا جاتا ہے کہ فلاں باتقوی شخص جو ہے بیمار ہے، اس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں۔ یہ شخص کہتا ہے کہ میں بھی آپ کے ساتھ چل پڑتا ہوں۔ سب لوگ اس مؤمن کے گھر پہنچ جاتے ہیں۔ وہ بیماری کے عالم میں موجود ہوتا ہے، بستر بیماری پر لیٹا ہوتا ہے، لیکن تمام آنے والوں کو اور تمام عیادت کرنے والے کو نہایت گرمجوشی کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہے، سلام علیکم کہتا ہے، خوشی سے ان سے ملتا ہے۔ لیکن یہ جو راستے میں شخص ملتا ہے اس سے نہایت ناراض ہوتا ہے
اور اپنے اشاروں سے، کنایوں سے، زبان سے اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے بیٹے سے کہتا ہے کہ اس شخص کو گھر سے باہر نکال دو۔ وہ شخص گھر سے باہر چلا جاتا ہے اور پھر کچھ دیر کے بعد واپس آتا ہے۔ اب کہ جب وہ واپس آتا ہے تو یہ صالح بوڑھا شخص نہایت ہی گرم جوشی سے اس کا استقبال کرتا ہے، اسے خوش آمدید کہتا ہے اور اس سے ملاقات کر لیتے ہیں۔ عیادت کا ماجرا جب کمپلیٹ ہوتا ہے تو سب لوگ واپس وہاں سے باہر نکلتے ہیں، تو راستے میں اس بندے خدا سے پوچھتے ہیں کہ ماجرا کیا تھا؟ پہلے آپ جب تشریف لائے تو یہ صالح شخص جو ہے یہ آپ کے آنے پر ناراض ہوا، لیکن جب آپ دوبارہ واپس آئے تو یہ بہت خوشحال ہوا اور آپ کے ساتھ گرم جوشی سے ملا، ماجرا کیا ہے؟ تو وہ صالح شخص کہتا ہے کہ در واقع ماجرا یہ تھا کہ مجھ پر غسل جنابت واجب تھا اور میں گھر سے غسل کی نیت سے باہر نکلا تھا۔ میں نے جب آپ کا جم غفیر جاتے ہوئے دیکھا کہ آپ عیادت کے لیے جا رہے ہیں فلاں مؤمن کی، تو میں نے کہا میں بھی آپ کے ساتھ عیادت کر لوں گا، بعد میں جا کر غسل کر لوں گا۔ لیکن جیسے ہی اس صالح مؤمن شخص نے میرے اوپر اعتراض کیا تو میں متوجہ ہو گیا کہ اس کو میرے غسل جنابت سے اعتراض ہے اور اس کی وجہ سے وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ باہر چلے جائیں۔ میں فوراً آتا ہوں، آ کر غسل جنابت کو انجام دیتا ہوں، اور اب کہ جب میں واپس جاتا ہوں تو وہ میرا اچھے گرم جوشی سے استقبال کرتے ہیں۔ مرحوم شہید دستغیب شیرازی ان تمام واقعات کو نقل کرنے کے بعد ایک نتیجہ صاحب مستدرک الوسائل سے نقل کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جو واقعات ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیے ہیں، ان واقعات سے شریعت مقدسہ مطہرہ اسلامیہ کے قوانین کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ یہ قوانین اسرار غیبی کے حامل قوانین ہیں۔ لہٰذا اگر مجنب پر غسل کا حکم لاگو ہوا ہے، حائض خاتون کے احکام ہیں، نفاس پر مشتمل خاتون کے احکام ہیں، یا اس کے علاوہ جو احکام بیان کیے گئے ہیں شریعت مقدسہ مطہرہ اسلامیہ میں، یہ امور اعتباری نہیں رکھتے ہیں۔ یعنی ایسے نہیں ہے کہ شارع نے ایک قانون کو تدوین کر دیا ہے کہ جس کا واقعیت سے اور حقیقت امر سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہ ہو، نہیں، ہرگز ایسے نہیں ہے، بلکہ یہ واقعات حقیقت میں امور حقیقیہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ لہٰذا شارع مقدس نے ان احکام کو وضع کر کے انسان کے اوپر احسان کیا ہے کہ یہ جو حیض ہے، یہ جو نفاس ہے، یہ جو جنابت ہے، ان امور کی انسان کی روح کے اوپر ایک تاثیر ہے۔ لہٰذا اس تاثیر کو برطرف کرنے کے لیے شارع مقدس نے کچھ احکام ان کے لیے بیان کیے ہیں، جیسے غسل جنابت ہے کہ یعنی انسان مجنب ہو جائے تو اسے یہ چاہیے کہ وہ غسل کو انجام دے فوراً، تاکہ اس کی روح کے اوپر مرتب ہونے والے آثار برطرف ہو جائیں۔ لہٰذا شریعت مقدسہ مطہرہ اسلامیہ میں یہ بات بیان کر دی گئی ہے کہ وہ شخص کہ جو ان امور میں مبتلا ہے وہ نماز نہیں پڑھ سکتا ہے، وہ مسجد میں قیام نہیں کر سکتا ہے، وہ قرآن مجید کے خطوط کو مس نہیں کر سکتا ہے، یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ اس کے لیے کھانا پینا مکروہ ہے، اس کے لیے سونا مکروہ ہے، اس کے لیے قرآن مجید کی آیات کی زیادہ مقدار میں تلاوت کرنا درست نہیں ہے، 7 عدد آیات کی تلاوت کرنا اس کے لیے مکروہ ہے، یا وہ فرد جو حالت احتضار میں ہے، جس کی روح قبض ہو رہی ہے، اس کے پاس بھی حاضر ہونا اس محتلم شخص کے لیے مناسب نہیں ہے اور اس کو وہاں پر نہیں جانا چاہیے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں نہیں جانا چاہیے؟ چونکہ ملائکہ مجنب شخص سے، حائض عورت سے متنفر ہیں، یعنی ان کے تنفر کی بنیادی وجہ وہ کیفیت ہے جو اس کے اوپر طاری ہے، اور جو ہی وہ غسل کر لے گا اور اس کیفیت سے باہر آئے گا تو ملائکہ اب اس پاکیزہ شخص کی اس باطنی پاکیزگی کی وجہ سے اس سے محبت کریں گے اور اس کے قریب آئیں گے۔ لہٰذا اگر کسی محتضر شخص کے پاس اگر ایسا حائض یا ایسا مجنب شخص چلا جائے تو وہ جو رحمت کے ملائکہ نے نازل ہونا ہے اس محتضر کے پاس، وہ ملائکہ اس کے پاس نہیں آئیں گے، چونکہ ایک ایسا شخص اس کے پاس موجود ہے۔ لہٰذا جس محفل میں بھی یہ محتلم شخص چلا جائے گا اس محفل میں رحمت کے ملائکہ موجود نہیں ہوں گے۔ لہٰذا فوراً اس شخص کو چاہیے کہ جب اس کے اوپر غسل جنابت آئے تو یہ جا کر غسل جنابت کو انجام دے۔
اور دوسری طرف سے وہ افراد جو حضرات اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام کی سیرت اور تعلیمات پر پختہ یقین رکھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، وہ ریاضت نفس کے نتیجے میں ایسی باطنی حالت کو درک کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں، لہٰذا انہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ کون شخص حائز ہے اور کون شخص مجنب ہے۔ لہٰذا ہم پہلے بھی آپ کی خدمت میں مرحوم آیت اللہ مرعشی نجفی سے ایسے واقعات کو نقل کر چکے ہیں، اور اس کے علاوہ متعدد علماء کے ایسے واقعات موجود ہیں کہ جو اس کیفیت کو درک کرتے تھے۔ لہٰذا ہمارے خود بر صغیر کے قدیمی علماء اور ایسے شخص جو واقعاً ان چیزوں کا خیال کرتے تھے، وہ ایسی خاتون کے ہاتھ کا بنا ہوا کھانا نہیں کھاتے تھے جو حائض ہوتی تھی، نفاس کی حالت میں ہوتی تھی یا استحاضہ کی حالت میں ہوتی تھی۔ کیوں؟ چونکہ اس کی ایک باطنی حالت جو ہے وہ متاثر ہو چکی ہے اس کی ظاہری حالت کی وجہ سے، لہٰذا وہ جو کھانا تیار کرے گی وہ کسی بھی ایسے ملکوتی شخص کے لیے مناسب نہیں ہے جو مدارج عالیہ طے کرنا چاہتا ہے۔ لہٰذا جس طرح سے اسے دینی امور سے دور کیا گیا ہے، اگر باتقوی افراد اس سے دوری اختیار کریں تو اس کی وہ جو باطنی حالت ہے وہ دوسرے افراد کے اوپر بھی اثر انداز نہیں ہوگی۔ یہ وہ واقعات ہیں جنہیں شہید محراب شہید دستغیب شیرازی نے اپنی اس کتاب میں سچی کہانیوں میں اور سچی حکایات میں، سچے واقعات میں نقل کیا۔ ہم نے انہیں آپ کی خدمت میں بیان کیا، اور اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ جب بھی ہمارے اوپر غسل جنابت واجب ہو، ہم اس سے فوراً جو ہے نا وہ غسل کریں، تاکہ ہماری روح اس سے زیادہ وقت آلودہ نہ رہے۔ ہماری گفتگو شہید محراب کے انہی دلچسپ اور حقیقی واقعات پر مشتمل جاری رہے گی۔ اگر آپ دلچسپی رکھتے ہوں تو ہمارے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم علی